الله ما أجلسكم إلا ذاك قالوا الله ما أجلسنا إلا ذاك قال أما إني لم أستخلفكم تهمة لكم ولكنه أتاني جبريل فأخبرني أن الله يباهي بكم الملائكة كذا في رياض الصالحين وأخرجه أيضا الترمذي والنسائي كما في مجمع الفوائد قصته صلى الله عليه وسلم مع نفر الثلاثة وجلوسه إلى أصحاب القرآن وأخرج الشيخان عن أبي واقد الحارث بن عوف رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل ثلاثة نفر فأقبل اثنان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وذهب واحد فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها وأما الآخر فجلس خلفهم وأما الثالث فأدبر ذاهبا فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن النفر الثلاثة أما أحدهم فآوى إلى الله فآواه الله وأما الآخر فاستحيا فاستحيا الله منه وأما الآخر فأعرض فأعرض الله عنه كذا في رياض الصالحين وأخرجه أيضا مالك والترمذي كما في جمع الفوائد وأخرج ابن منده عن أبي القمراء رضي الله عنه قال كنا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم حلقا نتحدث إذ أخرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم من بعض حجره فنظر إلى الحلق ثم جلس إلى أصحاب القرآن فقال بهذا المجلس أمرت كذا في الإصابة وأخرجه معد البر في الاستيعاب وأخرجه أيضا أبو عمرو الداري في طبقات القراء كما في الكنز قول علي رضي الله عنه في قراء القرآن وأخرج الطبراني في الأوسط عن كليب بن شهاب قال سمع علي بن أبي طالب رضي الله عنه بجة في المسجد يقرؤون القرآن ويقرؤونه فقال طوبى لهؤلاء هؤلاء كانوا أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا في المجمع وأخرجه منيع بنحوه كما في الكنز وعند البزار كما في المجمع عن كليب أيضا قال كان علي في المسجد أحسبه قال مسجد الكوفة فسمع صيحة شديدة فقال ما هؤلاء فقال قوم يقرؤون القرآن أو يتعلمون القرآن فقال أما إنهم كانوا أحب الناس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الهيثمي وفي إسناد الطبراني حفص بن سليمان الغاضري وهو متروك ووثقه أحمد في رواية وضعفه في غيرها وفي إسناد البزار إسحاق بن إبراهيم الثقفي وهو ضعيف میرا محترم بزرگو عزیز دینی بھائیو عموماً ہوتا یہ ہے کہ اللہ کے راستے میں خروج ایک محدود وقت کے لیے ہوتا ہے لیکن گھر پر رہنا اللہ کے راستے کے مقابلے میں زیادہ ہوتا ہے اس لیے ہم جب اپنے مقام پر ہوں اور اللہ کے راستے میں جائیں تو وہاں بھی مسجد کی آبادی والے عمل پر بہت زیادہ زور دیا جا رہا ہے کہ ہم مسجد کی آبادی والا عمل اس کو بڑھائیں اگر ایک وقت ہو رہا ہے تو دو وقت کریں دو وقت ہو رہا ہے تو تین وقت کریں آدھا گھنٹہ ہو رہا ہے تو اس کو پون گھنٹہ کریں پون گھنٹہ ہو رہا ہے اس کو بڑھائیں ایک گھنٹہ کریں اور اس میں اضافہ کریں اور اپنا فارغ وقت مسجد کو دینے والے بنیں اپنا فارغ وقت مسجد میں دیں گے تو اس کی وجہ سے بڑے فتنے جو ہے یہ ختم ہوں گے آج دیکھ لیں عزیز دوستو لایانی نے ایک تو ہوٹل بازی اور دوسرے موبائل ان دو چیزوں نے آج اس امت کو کھوکھلا کر دیا ہے ایمان اعمال کی جان ختم ہو چکی ہے اس لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو کرنے والے کاموں میں لگائیں اگر ہم اپنے آپ کو کرنے والے کاموں میں لگائیں گے عزیز دوستو تو نہ کرنے والے کاموں سے خود بخود بچ جائیں گے اور امت کا جو سرمایہ ہے قیمتی سرمایہ جان مال وقت کا یہ محفوظ ہو جائے گا
اور امت جو ہے اپنی ضرورت کا دین مسجد میں آ کر سیکھنے والی بنے گی. مسجد میں لا کر لوگوں کو ان کی ضرورت کا دین دینا. آج کل ہم دیکھیں دعوت کے کام کی برکت سے کچھ نہ کچھ رمق باقی ہے, ورنہ اکثروں کی نماز درست نہیں. جو لوگ دعوت کے کام میں لگے ہوئے ہیں, وقتاً فوقتاً نکلتے رہتے ہیں, ان کی نمازیں محفوظ ہیں. اور باقی دیکھ لیں کہ نمازوں کے اندر کیا پڑھا جاتا ہے, اس سے بھی آج امت کوری ہے. بس صرف اٹھک بیٹھک کا کام یہ نماز سمجھ رہے ہیں. تو کس طریقے سے ان کی ضرورت کا دین, فرائض کا دین, اور ان کی ضرورت کا دین, ان کے قرآن پاک کا صحیح کرنا, یہ ساری چیزیں کیسے قابو میں آئیں گی, اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم مسجد کی آبادی والے عمل کو پابندی سے کریں. اور اسی کے ذریعے سے تشکیلیں بھی قابو میں آئیں گی, اللہ کے راستے میں خروج بھی بڑھ جائے گا, ارتداد بھی کم ہوگا, اور امت کی بے دینی اور گمراہی یہ ختم ہوگی. اللہ کے نبی کے زمانے میں, صحابہ کے زمانے میں, تابعین کے زمانے میں, تبع تابعین کے زمانے میں یہ چیزیں مسجد میں تھیں. علم اور عبادت یہ مسجد میں تھی, لیکن تبع تابعین کے بعد کچھ زمانہ جیسے جیسے آگے بڑھتا گیا تو علم کے حصول کی جگہوں کو الگ کر دیا اور عبادت کے لیے مسجد کو مخصوص کر دیا, جس کی وجہ سے مسجدیں جو ہے علم کے حلقوں سے خالی ہو گئی, دین کے علم کے حلقوں سے مسجدیں خالی ہو گئیں. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے آپ کو جو اپنا فارغ وقت ہے وہ مسجد میں دینے کی فکر کریں. اسی کے تعلق سے یہاں پر صحابہ کرام کا مضمون ہے, مسجدیں کیوں بنائی گئیں اور صحابہ کرام ان میں کیا اعمال کرتے تھے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ ہم لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے کہ اتنے میں ایک دیہاتی آیا اور مسجد میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنے لگا, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے کہا, ارے ٹھہرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اسے پیشاب سے نہ روکو, اسے چھوڑ دو. اس نے پیشاب کو پورا کر لیا. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے بلا کر فرمایا کہ ان مسجدوں میں پیشاب یا گندگی والا کوئی کام کرنا مناسب نہیں ہے, ٹھیک نہیں ہے. یہ مسجدیں تو اللہ کے ذکر, نماز اور قرآن پاک پڑھنے کے لیے بنی ہیں. یا جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں میں سے ایک آدمی کو حکم دیا, اس نے پانی کا ڈول لا کر اس پیشاب پر بہا دیا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر سے باہر آئے اور مسجد میں گئے تو وہاں ایک حلقہ لگا ہوا تھا. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے ان سے پوچھا کہ تم آپ لوگ یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم بیٹھے ہوئے اللہ کا ذکر کر رہے ہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا, کیا اللہ کی قسم آپ لوگ صرف اسی وجہ سے بیٹھے ہو؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں واقعی ہم صرف اور صرف اسی وجہ سے بیٹھے ہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا, میں نے کسی بدگمانی کی وجہ سے تم کو قسم نہیں دی, بلکہ اس وجہ سے قسم دی جو آگے حدیث میں آ رہی ہے, اور کوئی صحابی ایسا نہیں ہے جس کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے میرے جیسا خاص تعلق ہو, اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حدیثیں مجھ سے کم بیان کرتا ہو, یعنی میرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق بھی بہت خاص تھا, لیکن میری عادت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف حدیثوں کو منسوب کرنے کی, بیان کرنے کی بہت کم ہے. پھر بھی اس موقع کی ایک حدیث تم لوگوں کو سنا دیتا ہوں. ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں باہر تشریف لائے, مسجد سے باہر تشریف لائے, مسجد میں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم حلقہ لگائے بیٹھے ہوئے تھے. آپ نے فرمایا, تم یہاں کیوں بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم بیٹھ کر اللہ کا ذکر کر رہے ہیں اور اس بات پر اللہ تعالیٰ کی تعریف کر رہے ہیں کہ اس نے ہمیں اسلام کی ہدایت دی اور اسلام کی دولت سے ہمیں نوازا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا,
کیا اللہ کی قسم صرف اسی وجہ سے بیٹھے ہو؟ انہوں نے کہا اللہ کی قسم ہم صرف اسی وجہ سے بیٹھے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں نے کسی بدگمانی کی وجہ سے تمہیں قسم نہیں دی بلکہ ابھی جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے اور یہ خبر سنا گئے کہ اللہ تعالیٰ تم لوگوں کی وجہ سے ملائکہ پر فخر فرما رہی۔ حضرت ابو واقد حارث بن عوف رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے اور لوگ آپ کے پاس آپ کے ساتھ تھے کہ اتنے میں تین آدمی آئے، ان میں سے دو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف چلے اور ایک واپس چلا گیا۔ وہ دونوں جا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کھڑے ہو گئے، ان میں سے ایک کو حلقے میں خالی جگہ نظر آئی، وہ جا کر اس جگہ بیٹھ گیا، دوسرا لوگوں کے پیچھے بیٹھ گیا اور تیسرا پشت پھیر کر چلا گیا۔ جب آپ حلقے سے فارغ ہوئے تو فرمایا کیا میں تم لوگوں کو ان تین آدمیوں کے بارے میں نہ بتاؤں؟ ایک نے اللہ کے پاس اپنی جگہ بنائی تو اللہ نے اسے اپنی رحمت میں جگہ دے دی، دوسرا شرما گیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس کے ساتھ حیا کا معاملہ کیا، اپنی رحمت سے اس کو محروم نہ فرمایا، اور تیسرے نے اللہ تعالیٰ سے اعراض کیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی اس سے اعراض فرما لیا۔ حضرت ابن مندہ حضرت ابو القمرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ مسجد میں مختلف حلقوں میں بیٹھے ہوئے آپس میں حدیثوں کا مذاکرہ کر رہے تھے کہ اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ایک حجرے سے باہر مسجد میں تشریف لائے اور تمام حلقوں پر نظر ڈالی اور پھر قرآن پاک والوں کے ساتھ بیٹھ گئے جو قرآن سکھا رہے تھے اور فرمایا مجھے اس مجلس میں بیٹھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ حضرت قلیب بن شہاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے مسجد میں بہت زیادہ شور کی آوازیں سنی، لوگ قرآن پاک پڑھ رہے تھے اور پڑھا رہے تھے، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا ان لوگوں کو خوشخبری ہو، یہی لوگ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام لوگوں سے زیادہ محبوب تھے۔ حضرت قلیب فرماتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کوفہ کی مسجد میں تھے، انہوں نے وہاں بہت زیادہ شور کی آوازیں سنی تو انہوں نے پوچھا یہ لوگ کون ہیں؟ تو ساتھیوں نے بتایا کہ یہ لوگ قرآن پاک پڑھ رہے ہیں اور ایک دوسرے سے قرآن پاک سیکھ رہے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا غور سے سنو، انہی لوگوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ محبت تھی۔ اللہ تعالی ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرمائے، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔